السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی دوستو، میں امید رکھتا ہوں کہ میرے سب دوست احباب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ جی دوستو، کہ آج میں آپ کو ایک وظیفہ بتا رہا ہوں کہ بیوی کی محبت حاصل کرنے کے لیے، کہ جو شخص یہ کہتا ہے کہ میری بیوی جو ہر وقت غصہ کرتی ہے اور میاں بیوی کا آپس میں جھگڑا اور فساد رہتا ہے، تو اس شخص کو چاہیے ہے کہ بیوی کے پاس جانے سے پہلے یا مغنی، یہ وظیفہ ہے، بہت آسان وظیفہ ہے، یہ 21 مرتبہ پڑھیں تو بیوی اس سے محبت کرنے لگے گی، اور بیوی سے محبت بڑھانے کے لیے یہ دعا بھی کی جا سکتی ہے کہ یہ دعا یہ ہے کہ یا مقلب القلوب قلب قلبها على محبتی۔ یہ بزرگوں کا مجرب عمل ہے کہ بیوی سے محبت بڑھانے کے لیے اس دعا کو بکثرت سے پڑھیں تو میاں بیوی کے درمیان آپس میں جھگڑے اور فساد ختم ہو جائے گا، تو ایک دوسرے سے سچی محبت کرنے لگیں گے۔